به هوا یا حرم به امید. السلام علیکم. تو دن کے 3:30 بج رہے ہیں اور آج ہے ٹیوزڈے. تو آج ہمارا قافلہ جا رہا ہے مسجد حنانہ اور آخری میں حضرت کمیل کی زیارت کریں گے. تو ہمارے ٹور قمر بنی ہاشم کے سارے قافلے والے تیار ہیں, تو اب ہم لوگ نکل ہیں زیارت کے لیے. تو ملتے ہیں ہم آگے آپ سے. نور رخت دارد جلوه بی پایان, اسم تو می بارد از نفس باران. نور رخت دارد جلوه بی پایان, بر دل خسته می داد اسمت لذت عشقی مجان. بر روح بلندت سلام, بر دل خسته می داد اسمت لذت عشقی مجان. بر روح بلندت سلام. سلام ای گوهر دریای نور, ای آیه زیبای عشق, ریحانه روح خدا. سلام ای دار و ندار علی, ای بود و نبود حسن, ای مادر ارباب ما. سلام ای گوهر دریای نور, ای آیه زیبای عشق, ریحانه روح خدا. سلام ای دار و ندار علی, ای بود و نبود حسن, ای مادر ارباب ما. ذکر لب نوکرها سیدتی لبیک, یا فاطمت و زهرا صلی الله علیک, یا فاطمت و زهرا صلی الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لعن اول ثم لعن ثاني والثالث والرابع. اذان محترم, الحمدللہ ہم لوگ زیارت پہ نکل چکے ہیں اور اس وقت مسجد حنانہ میں پہنچ چکے ہیں. اس مسجد کو مسجد حنانہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جناب حنانہ جو تھے, یہ رسول خدا اور مولا کائنات علیہ السلام کے صحابی تھے. ہنہنا کے معنی ہوتے ہیں رکوع میں, رکوع کی حالت میں جانا. جب انسان رکوع میں جاتا ہے اس کو کہتے ہیں ہنہنا. جب مولا کائنات علیہ السلام کا جنازہ جب یہاں سے گزارا جا رہا تھا, امام حسن اور امام حسین لے کر کے گزر رہے تھے, تو اس مسجد کی در و دیوار جو ہے تعظیم میں جھک گئی تھی. آپ دیکھیں کہ اینٹیں اور پتھروں کو معلوم ہے کہ عظمت علی کیا ہے, مگر یہ حضرت انسان ہے کہ جو حضرت امام مولا کائنات امیر المومنین علیہ السلام کو نہیں پہچان سکے. تو یہ مسجد تعظیم میں جھک گئی تھی. جب مولا کائنات علیہ السلام کا جنازہ گزر گیا تو پھر یہ مسجد کی در و دیوار جو ہے سیدھی ہو گئی. اس کے بعد جب اہل بیت علیہ السلام قیدی بن کر کے کربلا سے اسیر ہو کر کے جب آئے ہیں, تو یہاں پر ایک رات بیویوں کو رکا گیا تھا. اسی مقام پر امام حسین علیہ السلام کے سر کو رکھا گیا تھا. میں نے کل امام مولا کائنات کے حرم میں یہاں پہ مصائب ختم کیا تھا کہ جب زینب دربار یزید میں گئی تھی تو دائیں اور بائیں جانب دیکھ رہی تھی, تو مولا سید سجاد نے کہا تھا اے پھوپھی اماں آپ گھبرائیں نہیں, میں موجود ہوں. تو جناب زینب نے کہا تھا بیٹا سجاد میں گھبرا نہیں رہی, میں دائیں بائیں رک کر کے اس لیے دیکھ رہی ہوں کہ میرے بابا نے آخری وقت میں وصیت کی تھی زینب جب دربار یزید میں جاؤ گی تو گھبرانا نہیں, میں تمہارے ساتھ ساتھ رہوں گا, میں اپنے بابا کو تلاش کر رہی ہوں. جزاک اللہ خیر الجزا. مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم امام حسین مظلوم کربلا کے.
ہاں آزادار و شہادت امام حسین کے بعد جب امام حسین کا سر نوک نیزہ پہ بلند کر کے کوفے میں لایا گیا، تمام شہداء کے سر نوک نیزہ پہ بلند تھے، حبیب کا سر نوک نیزہ پر، جناب قاسم کا سر نوک نیزہ پر، علی اکبر کا سر نوک نیزہ پر، آقا حسین کا سر بھی نوک نیزہ پہ تھا۔ جانتے عزیزوں کوفے والوں نے کیا کیا، کوفے کی جتنی خواتین تو انہوں نے کیا کیا، گرم گرم کھولتا ہوا پانی لے کر بالٹی میں اپنے اپنے گھروں کے چھت پہ چلی گئی، جہاں سے بیبیاں گزر رہی تھی اوپر سے پانی ڈال رہی۔ جزاک اللہ خیر الجزا، مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم امام حسین مظلوم کربلا کے۔ عزیزو یہ عورتوں کا عمل تھا، کوفے کے جتنے مرد تھے انہوں نے زمین سے اینٹیں اور پتھر اٹھا لیے، امام حسین کے سر دونوں کے نیزہ پہ بلند تھا، امام حسین کے سر کا نشانہ لینا چاہا۔ عزیزو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بڑا کوئی کام انجام دیتا ہے چھوٹے بچے بڑے غور سے دیکھتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا بچہ تھا جس کا نام تھا یوسف، 5 برس کی عمر تھی، اس نے بھی زمین سے ایک پتھر اٹھایا، اٹھا کر امام حسین کے سر کا نشانہ لینا چاہا، جیسے پتھر مارنا چاہا، ایک سر جونوں کے نیزہ پہ بلند تھا، جناب حبیب کا آواز آئی، اے بیٹا یوسف، اے بیٹا یوسف یہ تو کیا کر رہا ہے؟ ارے جس سر کا تو نشانہ لے رہا ہے یہ میرے آقا حسین کا سر ہے۔ جیسے اس بچے نے اپنا نام سنا تو اینٹیں اور پتھر زمین پر دے مارے، آیا کہوا کٹے سر کے پاس، آنے کے بعد کہنے لگا، اے شہید راہ خدا تم ہو کون، تمہیں کیسے معلوم کہ میرا نام یوسف ہے؟ کٹے ہوئے سر سے آواز آئی، اے بیٹا یوسف تو نے مجھے نہیں پہچانا، ارے میں تیرا بابا بھی بڑے مزہ ہے۔ اے بیٹا یوسف ذرا گھر میں جا اپنی اما سے کہنا کہ اگر کچھ چادر ہے تو لا کر دے دے، ارے میری شہزادیاں میری شہزادیاں کوفے میں آ کر آواز دے رہی ہے، اے بھیا حبیب ہم تمہارے شہر میں آئے بے مکنہ و چادر۔ یوسف دوڑا ہوا گھر میں گیا، اے اما غضب ہو گیا بابا کے سرنوں کے نیزہ پر، اے اماں رسول کی بیٹیاں زہرا کی اولاد سر پر ہے نا کوفے میں لائی گئی۔ الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین، انا للہ و انا الیہ راجعون، بذنب قضاء تسلیما لامرہ۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ نے اپنے مرحومین کو ضرور یاد رکھیے گا دعاؤں میں زیارتوں میں، اور یہاں پر 4 رکعت نماز ہے، پہلی رکعت 2 رکعت نماز زیارت امام حسین علیہ السلام، اور 2 رکعت نماز تحیت المسجد کی نیت سے پڑھی گا نماز صبح کی طرح، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ زیارت پڑھ لیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن غم مردم خوردی، ای مادر غم خور، شد حرفت ورد زبونا، الجاف اومد دار دلم، از این میسوزه تو مدینه، یکی نمیگه چه قصه ای داریم، تو که شب تا سحر واسه مردم تو دعاهات چیزی کم نمیذاری، جونی فتنه شده که تو حتی میون خوبام یاری نداری، نگرانم من واسه این زخما، نگرانم چون خونه نفسات
مظلوم مادر بیکس مادر میدوید تو کوچه یه نفس مادر نفسش هیدر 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 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم. ہم لوگ اس وقت مسجد حنانہ میں ہیں. یہ مسجد حنانہ ہے اور اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے. اور یہ مسجد حنانہ یہ مولا کائنات کے ایک صحابی تھے جن کا نام حنانہ تھا. اور جب مولا کائنات کا جنازہ اس مسجد کے پاس سے گزر رہا تھا تو اس مسجد کی در و دیوار جو ہے تعظیم میں مولا کے جھک گئی تھی. جب تک مولا کا جنازہ گزر نہیں گیا اس وقت تک یہ مسجد جھکی رہی. جب مولا کا جنازہ گزر گیا تب اس مسجد کی در و دیوار جو ہے پھر سیدھی ہو گئی. اور ایک روایت کے مطابق جب اہل بیت اطہار علیہ السلام کو قیدی بنا کر کربلا سے کوفہ لائے گئے اور لانے کے بعد یہاں پہ اس مسجد میں ایک رات قیام کیا گیا, روکا گیا اہل بیت اطہار کو. اور یہ وہی جگہ ہے جہاں پر امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو رکھا گیا تھا. امام جعفر صادق علیہ السلام یہاں آئے اور آنے کے بعد انہوں نے دو رکعت نماز زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھی اور دو رکعت نماز تحیت المسجد کی نیت سے پڑھی. انشاءاللہ ہم دعا گو ہیں تمام مومن مومنات کے لیے. دعا کرتے ہیں کہ دنیا کے جس کونے بھی مولا کے چاہنے والے مولا کے عزادار موجود ہیں وہ جلد از جلد ان تمام مقدسات کی زیارت کریں. اور دعا گو ہیں خدایا تمام شیعان حیدر کرار کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, ان کو ہر آفت ہر بلا سے بچا کے رکھ اور ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم امام حسین مظلوم کربلا کے. امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم لوگوں کو امام زمانہ علیہ السلام کے غلاموں میں شمار فرما. وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد. Heydar heydar amman okhar heydar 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 sawgi kousar heydar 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 ey mazlum fote heydar heydar fote khaybar heydar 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 amman okhar heydar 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 sawgi kousar heydar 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 ey mazlum fote heydar heydar Hey there, hey there.